بسم الله الرحمن الرحيم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. محمد فیضان صاحب سڈنی آسٹریلیا سے پوچھتے ہیں, بچوں کے سرانے کچھ لوگ لوہے کی چیز رکھتے ہیں تاکہ نیند میں نہ چونکے, ایسا کرنا کیسا؟ اصل میں یہ بہت ایک عرصہ دراز سے یہ سلسلہ تقریباً ہندوستان کے ہر علاقے میں پایا جاتا ہے اور اس کے فائدے بھی معلوم ہوتے ہیں, تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. چونکہ یہ لوہا بچے کو پہنانا نہیں ہے, بس اس کے پاس رکھنا ہے تاکہ اس کو بدخوابی نہ ہو, اور بہتر ہے کہ اس سے زیادہ جو مسنون دعائیں احادیث پاک میں بچوں کو پڑھ کر پھونکنے کی ارشاد فرمائی گئی ہے, یا آیت الکرسی ہے, یا سورۃ الفاتحہ ہے, یا چاروں قل ہے, یہ پڑھ کر بچے کو دم کرے تو اور زیادہ بہتر ہے. البتہ لوہے کی چیز بچے کے سرحانے رکھنے میں بھی کوئی مذائقہ نہیں ہے.